رحمت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, اے امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, بکیا میں ڈھونڈنے سے نظر آج بھی نہ آئی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, بکیا میں ڈھونڈنے سے نظر آج بھی نہ آئی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, ٹوٹی ہے پسلیاں اور کچھ انگلیاں بھی ٹوٹی, ٹوٹی ہے پسلیاں اور کچھ انگلیاں بھی ٹوٹی, تسبیح بھی پڑھ سکینا, تسبیح بھی پڑھ سکینا, دیتی رہی دہائی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, ٹوٹی ہے پسلیاں اور کچھ انگلیاں بھی ٹوٹی, ٹوٹی ہے پسلیاں اور کچھ انگلیاں بھی ٹوٹی, تسبیح بھی پڑھ سکینا, تسبیح بھی پڑھ سکینا, دیتی رہی دہائی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, قبر قبر نبی پہ رو رو یہ بین کرتی زارا, امت نے توڑ دی ہے, امت نے توڑ دی ہے میرے ہاتھ کی کلائی, قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, لکتے تھے اعتراض جس در پہ آپ بابا, لکتے تھے اعتراض جس در پہ آپ بابا, اس در پہ تیری امت, اس در پہ تیری امت نے آگ ہے لگائی, امت سے قبر دارا کیوں اس طرح چھپائی, امت سے قبر دارا کیوں
इस तरह छुपाई।